الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر، والشفع والوتر، والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سب حضرات عبادت کی نیت سے ایک بار نماز والا درود پاک تلاوت کر لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنی رحمت کو اپنے بندوں تک پہنچانے کے لیے اپنے اوپر کسی قسم کی پابندی کو اختیار نہیں کیا، یعنی اللہ تبارک و تعالی اگر اپنے بندوں پر رحم فرمانا چاہیں تو ان کو اس رحم کرنے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی، یہاں تک کہ خود اللہ تبارک و تعالی کا غضب اور جلال بھی اللہ کی رحمت پر غالب نہیں ہے. خود ارشاد فرمایا کہ سببت رحمتی غضبی، حدیث قدسی ہے، حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالی سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا سببت رحمتی غضبی، میری رحمت میرے غصے سے بڑھ کر ہے، یا لفظی ترجمہ اگر کیا جائے تو میری رحمت میرے غصے سے آگے نکل گئی، میرا غصہ جتنا ہے اس سے آگے تک میری رحمت ہے، میری مہربانی ہے. اس رحمت اور اس مہربانی کو بہت اعلیٰ درجے کے اندر جب پیدا فرمایا تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا اور آپ کو بھیجا جانا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت محضہ ہے، یعنی آپ کو بھیجنے کا اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس خواہش کا مظہر ہے کہ اللہ تعالیٰ مہربانی فرمانا چاہتے ہیں. قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، آپ کو بھیجنے کا اور کوئی مقصد ہے ہی نہیں سوائے اس کے کہ ہم کو ان سب پر ترس آتا ہے، ہم ان سب پر مہربانی کرنا چاہتے ہیں اس لیے آپ کو بھیجتے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے لیے کوئی پابندی، کوئی رکاوٹ، کوئی چیز ایسی مقرر نہیں کی جو اللہ کی رحمت کو روکنے والی ہو، بلکہ اس کے برعکس اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحمت کو بڑھانے کے لیے اسباب اور ذرائع مقرر فرما دیے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کو اسباب کی ضرورت نہیں، ذرائع کی ضرورت نہیں، لیکن بہانے کے طور پر، مہربانی کے طور پر، مہربانی میں اضافہ کرنے کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اسباب اور ذرائع مقرر کر دیے. مثال کے طور پر حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو شخص اپنے والدین کی خدمت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر مہربانی فرماتے ہیں، اس سے تکالیف کو اور بیماریوں کو دور کرتے ہیں. بیماریوں اور تکالیف کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے کسی چیز کے، مہربانی کی کہ والدین کی خدمت کرے گا مزید اس پر رحم کرے گا. آپ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو شخص کسی بوڑھے کی خدمت کرتا ہے، کسی معمر آدمی کی خدمت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر فضل کرتا ہے، ایک مخلوق ایسی پیدا کر دیتا ہے جو اس کے بڑھاپے میں اس کی خدمت کرے. یہ مہربانی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ محتاج نہیں تھے، لیکن مہربانی میں، فضل میں اضافہ کرتے ہوئے ایک اور سبب بیان کر دیا. اسی تناظر میں ان ایام کو اور ان اوقات کو بھی سمجھا جا سکتا ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل کے لیے مخصوص فرمایا. دن بھی اللہ کا ہے، رات بھی اللہ کی ہے، لیکن اللہ نے رات کے آخری تہائی حصے کو اپنی خاص رحمت کے لیے مخصوص کر لیا. آخری تہائی حصے میں ایسی کوئی قوت نہیں تھی کہ اللہ تعالیٰ مجبور ہو جاتے ہیں مہربانی کرنے کے لیے، ایسا نہیں ہے. اللہ ہے ہی وہ ذات جو کسی سے کوئی اثر قبول نہ کرے، لیکن آخری تہائی حصے کو بنا دیا ایسا کہ اس وقت جو مانگے گا میں دوں گا، جو توبہ کرے گا میں معاف کروں گا، جس کی کوئی ضرورت ہوگی وہ طلب کرے گا میں عطا کروں گا.
اسی طرح جمعے کے دن کو سید الایام بنایا. جمعے کے دن کی طاقت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو سید الایام بنانے پر مجبور ہوئے. اللہ نے فضل کیا, اپنی مہربانی کے ساتھ اس دن کو ایسا مخصوص بنایا کہ اس کے اندر اپنے فضل کو خاص کیا. اور فرمایا کہ اس دن کے اندر, حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, اس دن کے اندر ایک گھڑی ایسی ہے, ایک لمحہ ایسا ہے کہ اس میں جو دعا کی جائے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول کرتے ہیں. اور فرمایا فَإِنَّ خَيْرَ أَيَّامِكُمْ يَوْمُ الْجُمْعَةِ, تمہارے دنوں میں سے سب سے بہترین دن جمعے کا دن ہے. فَأَكْثِرُوا فِيهِ عَلَيَّ الصَّلَاةَ, اس دن کے اندر میرے اوپر درود زیادہ بھیجا کرو. اور اس کی حقیقت یہ ہے کہ حضرت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ درود بھی اصل میں دعا ہے. درود اصل میں دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست ہے کہ محمد پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے میرے ساتھ جو احسانات ہیں ان کا بدلہ میں تو ادا کر نہیں سکتا. اتنی مہربانیاں آپ کی ذات کی بدولت میرے ساتھ ہوئیں, جب سے پیدا ہوا ہوں مروں گا, مرنے کے بعد تک جو خیر مجھے پہنچے گا محمد پاک علیہ السلام کی وجہ سے پہنچے گا, میں ان کا کیا بدلہ عطا کروں. اللہ تعالیٰ آپ ہی خاص رحمت نازل فرمائے, اس کو درود کہتے ہیں. اللہم صلی علی محمد, اے اللہ تو درود بھیج محمد پاک علیہ السلام, میرے بس میں نہیں ہے ان کی مہربانیوں کا بدلہ عطا. مولانا تھانوی رحمۃ اللہ فرمایا کہ یہ حقیقت ہے درود کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دعا کو تو قبول کرنا ہی کرنا ہے. یہ وہ فیصلہ ہے جو اللہ نے پہلے سے کر رکھا ہے کہ محمد پاک علیہ السلام پر خاص رحمت بھیجوں گا. اب جب کوئی امتی, کوئی انسان یہ دعا مانگتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ دعا قبول کرنی ہی ہے, چنانچہ اس کے ساتھ ملی ہوئی جو دعا ہوگی وہ بھی قبول کر لے گا. تھانوی نے فرمایا کہ ایک صفی سے, ایک کریم سے یہ بات بعید ہے کہ اس کے سامنے درخواستیں رکھی جائیں, وہ کچھ کو قبول کرے اور کچھ کو قبول نہ کرے. اگر درود شریف کے ساتھ ملا کر دعا رکھی جائے گی تو دعا بھی قبول ہوگی انشاءاللہ. یہ جمعے کے دن کو اللہ تعالیٰ نے خاص بنایا, اسی طرح رمضان المبارک کے ایام ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے خاص بنایا, ان کے اندر اپنی برکت اور اپنی رحمت کو کئی گنا بڑھا دیا, معمولی باتوں پر لوگوں کو معاف کر دیا, بڑے بڑے گناہوں کی مغفرت کا طلب کرنے والوں کو مغفرت فرما دی, لوگوں کو ان کی چھوٹی چھوٹی نیکیوں کا کئی گنا اجر عطا فرمایا. یہ رمضان کو اللہ نے اپنی رحمت کا ذریعہ اور سبب بنایا. اسی طرح ذوالحج کا مہینہ شروع ہو رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان 10 دنوں کی قسم کھائی ہے. قرآن مجید کے اندر میں نے ابھی جو سورت پڑھی, سورہ فجر کی ابتدائی 5 آیات میں 5 قسمیں تقریباً کھائی ہیں اللہ تعالیٰ نے, اور ان 5 قسموں کے کھانے کے بعد ایک بات کی ہے, حل فی ذالک قسم لذی حجر, کیا ان قسموں کے بعد کسی عقل والے کو برے کاموں سے رک نہیں جانا چاہیے. عجیب اس سورت کا خلاصہ ہے, اس سورت کا مضمون ہے. اس سورت کے موضوعات کو دیکھیں تو بڑا دل پر عجیب اثر ہوتا ہے. قرآن مجید اثر ڈالنے کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے, اس سے زیادہ مؤثر تو کوئی چیز نہیں ہے. لیکن انسان کی اپنی اپنی کیفیت ہوتی ہے, کبھی اسے سب سے بڑی بات بھی اثر نہیں کرتی, کبھی معمولی بات سے ہی اس پر فرق پڑ جاتا ہے. ایک بہت عرصہ ہوا ایک شیخ کی, ایک پیر طریقت کی خدمت میں ہم موجود تھے, تو وہ اپنے پیر صاحب کا واقعہ سنا رہے تھے. دیہاتی پنجابی لہجے میں گفتگو کر رہے تھے, ان کی پنجابی بھی ہم شہری لوگوں کی پنجابی سے مختلف تھی. دیہاتی لہجے میں پنجابی میں بتا رہے تھے کہ میرے پیر صاحب کے پاس ایک بندہ آیا, حضرت نے اس کو جیسے قبول فرماتے ہیں قبول کیا, استقبال کیا, مجلس میں بیٹھا ہوا تھا, حضرت نے اس سے پوچھا کہاں سے آئے ہو, اس نے بتایا, اس سے پوچھا کہ کیا کام کرتے ہو, تو اس نے جھوٹ نہیں بولا, اس نے کہا جی چوریاں کرتا ہوں. پیر صاحب کو بتا دیا میں چور. تو ارے ہم سارے جو مرید تھے, مولوی تھے, عالم فاضل تھے, سارے اس کو دیکھنے لگے کون ہے یہ جو حضرت صاحب کی خدمت میں آ کے بیٹھ کے کہہ رہا ہے میں چور ہوں. تو کہنے لگے کہ حضرت صاحب نے بالکل اسی لہجے میں کہا اچھا تو پھر کیسے چوری کرتے ہیں. اس نے بتایا ایسے میں جاتا ہوں رات کو, ڈھیرا لگاتا ہوں, جسم پر تیل ملتا ہوں اور سونگتا جاتا ہوں, کتے کا پہلے پتا کرتا ہوں کہاں کتا ہے کہاں نہیں ہے, اس کے بعد یہ ہوتا ہے پھر وہ ہوتا ہے. حضرت نے کہا اچھا تو جب پھر چوری کر لیتے ہو اس کے بعد کیا ہوتا ہے. اس نے کہا جی پھر لوگ کھوجی کو بلاتے ہیں. وہ کھوجی کیا کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی وہ پاؤں کے نشان دیکھتے ہیں. حضرت نے فرمایا کہ پاؤں کے نشان تو سب کے ایک جیسے ہوتے ہیں. نہیں جی ہر کسی کے پاؤں کا نشان مختلف ہوتا ہے. تو حضرت نے فرمایا کمال میرا رب ہے, اس نے تیرے پاؤں کو ایسا اچھا بنایا کہ اس کے ساتھ کسی کا پاؤں نہیں ملتا. کہتے اس چور کے دل پہ ایسا اثر ہوا اور رونے لگ گیا اور توبہ کر لیا اس ایک بات سے.
تو اللہ تبارک و تعالیٰ اثر ڈالنے والے ہیں، اثر تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں. کچھ دن پہلے ایک ساتھی میرے پاس آئے، ترجمۃ القرآن پڑھنا چاہتے تھے، تو انہوں نے عرض کیا کہ میں قرآن پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ میرے دل پر قرآن کی کیفیات وارد ہو. تو میں نے ان سے عرض کیا کہ بالکل بہت اچھی بات ہے، قرآن شریف پڑھنا چاہیے ترجمے کے ساتھ، تشریح کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ میرے پاس آئیں تو مجھے بھی خوشی ہوگی، میرا بھی فائدہ ہوگا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ اصل قرآن شریف کی کیفیات کا یہ الفاظ سے نہیں ہوتا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے ہوتا ہے. اس کو مانگنا چاہیے اور اہل فضل کی خدمت میں بیٹھنا چاہیے. وہ لوگ جو قرآن شریف کی کیفیات سے آراستہ ہیں ان کے پاس بیٹھنے سے زیادہ اثر ہوگا. ایسے صحابہ موجود ہیں جن کو قرآن شریف نہیں آتا تھا، بدلی تھے، زبان پر چڑھتا نہیں تھا، دیہاتی تھے، حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، یا رسول اللہ ایسا عمل بتائیں ایک وہی کروں گا اور کچھ نہیں کروں گا. آپ علیہ السلام نے فرمایا نمازیں پڑھو، روزہ رکھو، اگر پیسے ہوں تو زکات دو، اگر ہو سکے تو حج کرو، بس بس اس کے علاوہ میں کچھ نہیں کروں گا، میں جا رہا ہوں. آپ علیہ السلام نے فرمایا اگر یہ سچ کہہ رہا ہے تو جنت میں جائے گا. ایسے بہت سارے لوگ موجود ہیں. قرآن شریف کا عالم فاضل بننا ہر بندے سے مطلوب نہیں، قرآن شریف کی کیفیات حاصل کرنا مطلوب ہے. میں نے ان کو بتایا کہ ایک دفعہ میں ایک بزرگ کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا، تو وہاں پہ ختم ہو رہا تھا ظہر کی نماز کے بعد، وہاں پہ حضرت خواجہ معصوم رحمۃ اللہ علیہ کے اصال ثواب کے لیے ختم معصوم ہی ہوتا ہے، 500 دفعہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتے ہیں. ہم بھی بیٹھے ہوئے تھے، مجمع تھا بہت سارا، تو وہ جب وہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کہتے تھے، ہم جلدی جلدی گھٹلیاں گزارتے تھے، پورا ہو 500 اٹھے. تو ان کے پاس ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے بالکل ان کے پیچھے، اچانک میری نظر پڑی، میں سامنے بالکل بیٹھا ہوا تھا، تو وہ صاحب جو ان کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے میں ان کو جانتا تھا، وہ سابق ایم این اے تھے، عالم تھے ماشاءاللہ. تو میں نے دیکھا کہ جب وہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتے ہیں، اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، میں ظالموں میں سن، ان کی دونوں آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے، رو رہے. میں نے سوچا میں نے یہ آیت پتہ نہیں کتنی دفعہ پڑھی اور کتنی دفعہ سنی، کبھی مجھے تو رونا نہیں آیا، بات تو رونے کی ہے کہ اللہ تو پاک ہے، میں ظالموں میں سے ہوں، ایسے ایسے ظلم میں نے کیے، ایسے ایسے گناہ میں نے کیے. اثر کی بات، اثر دل میں آنے کی بات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، اللہ کے فضل کی طرف سے، لفظوں سے نہیں ہے. بہت سارے لوگ ہو سکتے ہیں کہ وہ الفاظ بہت زیادہ ان کے آتے ہوں، جیسے مستشرقین ہوتے ہیں، ساری ساری زندگی علوم دینیہ، علوم اسلامیہ پڑھنے پڑھانے میں گزار دیتے ہیں اور مرتے وقت کافر کے کافر بن جاتے ہیں. الفاظ سے نہیں ہوتا، کورس تو لفظ ہی سکھاتے ہیں. اکبر نے کہا تھا کورس تو لفظ ہی سکھاتے ہیں، آدمی آدمی بناتے ہیں. لفظ سیکھنے کی بات اللہ تعالیٰ نے مطلوب نہیں فرمائی، اللہ تعالیٰ کو طلب نہیں ہے. اصل مطلوب یہ ہے کہ قرآن مجید کی کیفیات میں بندہ اتر جائے. یہاں ملتان میں 15-20 برس پہلے کی بات ہے، ایک عالم نے قرآنی عربی کورس منعقد کیا اور مجھے بھی بلایا، ہم بھی گئے اس میں سیکھنے کے لیے. اس کے بعد میں ایک عالم کے پاس، اس واقعے کے بعد ایک بڑے عالم کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا، انہوں نے کہا تم وہاں گئے تھے قرآنی عربی کورس؟ میں نے عرض کیا جی میں گیا تھا. انہوں نے کیا سکھایا؟ انہوں نے بتایا اس طرح سکھایا، ایسے عربی پڑھاتے تھے، ایسے عربی سکھاتے تھے. انہوں نے بڑی عجیب بات کی، انہوں نے کہا کہ ملتان ہندوؤں کا بہت بڑا مرکز تھا، اور زیادہ عرصہ پہلے نہیں، یہی مطلب 700-800 سال پہلے تھے، اور یہاں پر ایسا مندر تھا کہ جس کی پوجا کرنے کے لیے لوگ دور دراز سے آتے تھے. ابھی ملتان کے اندر ایک مندر ایسا ہے، میں کل پڑھ رہا تھا کہ اورنگزیب عالمگیر نے اس کو جاگیر لکھ کے دی ہوئی ہے، اور وہ مندر کے کاغذات میں ابھی بھی موجود ہے. اتنا پرانا ہندوؤں کا مرکز تھا، سارے کے سارے ہندو ختم ہو گئے، بہت معمولی سی آبادی رہ گئی. کس بنیاد پہ؟ میں نے کہا ہاں، وہ خواجہ بہاء الدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں، وہ قلعے پر انہوں نے مندر کے مقابلے میں اپنا مدرسہ بنایا، اور وہ مدرسے کے باہر آ کر بیٹھ جاتے تھے، لوگ پوجا کرنے مندر آتے تھے، حضرت خواجہ کا چہرہ دیکھتے تھے، کہتے تھے یہ بندہ جھوٹا نہیں ہے، اس کی بات تو سنیں، آپ کے پاس بیٹھتے تھے، اسلام قبول کر لیتے تھے. تو وہ صاحب کہنے لگے انہوں نے عربی تو نہیں پڑھائی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت خواجہ کے ذریعے سے جو لوگوں کو ہدایت عطا فرمائی، عربی کے قرآنی عربی کے ذریعے سے نہیں، قرآنی صفات کے ذریعے سے عطا فرمائی. تو میں عرض کروں کہ اصل تو اثر کرنے والی چیز جو ہے وہ اہل اللہ کی صحبت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے. حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ نے مکتوبہ شریف میں لکھا ہے یہ واقعہ کہ ایک دفعہ حضرت خواجہ عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بڑے اولیاء کا ایک مجمع تھا، بڑے بڑے نیک لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو گفتگو یہ چل نکلی کہ اگر کسی کو پتہ چل جائے کہ اس وقت قبولیت کی گھڑی ہے تو کیا دعا مانگے گا.
تو مختلف اولیاء مختلف دعائیں بتا دیں گے. مجھے اگر پتہ چل جائے کہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے تو میں یہ مانگوں گا, مثلا میں مغفرت مانگوں گا, میں جنت مانگوں گا, میں یہ مانگوں گا, مختلف چیزیں مختلف باتیں وہ کہہ رہے ہیں. تو ایک صاحب نے ایک ایسی بات کی جس پر سب نے کہا ہاں یہ سب سے بڑی دعا ہے, جو مجدد نے لکھا ہے مرتضیٰ شریف, وہ کیا تھی؟ انہوں نے کہا کہ میں اللہ سے یہ مانگوں گا کہ یا اللہ مجھے ہمیشہ اپنے مقبولوں کے ساتھ رکھ, ہمیشہ ان لوگوں کے ساتھ رکھ جو کچھ تجھے پسند ہے. دنیا میں بھی ہوں گا تو انہی کے ساتھ رہوں گا, اور ان کے بارے میں حدیث شریف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم القوم لا یشقى جلیسہم, یہ ایسی قوم ہے جس کے ساتھ بیٹھنے والا بدبخت نہیں رہ سکتا. مشہور حدیث ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے, حدیث قدسی ہے, حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ایک جگہ پر مجلس ذکر ہے, وہاں پر لوگ بیٹھ کر ذکر کر رہے ہیں, ایک آدمی وہاں سے گزرا کسی کام سے, اس کو کام تھا اس مجلس میں بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے کسی آدمی کے ساتھ, تو اس نے کہا چلو یہ فارغ ہو جائے تب تک میں ان کے پاس بیٹھ جاتا ہوں. لمبی حدیث ہے, خلاصہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری مجلس کی مغفرت کا فیصلہ کر دیا. فرشتوں نے کہا یا رب ان میں سے یہ بندہ تو ذکر کرنے آیا ہی نہیں تھا, یہ تو اپنے کام سے بیٹھا ہوا تھا. حدیث شریف میں آتا ہے اللہ فرماتے ہیں ہم القوم لا یشقى جلیسہم, یہ ایسی قوم ہے کہ ان کے پاس بیٹھنے والا محروم نہیں ہو سکتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوبوں کی مقبولوں کی معیت اور صحبت نصیب فرمائے. وتوفنا مع الابرار, قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے دعا سکھائی ہے. حضرت شاہ عطا اللہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں ان کے پاس ایک دفعہ علماء کا بڑا مجمع تھا, ایک نانیما نے مجھے سنایا, لکھا بھی اپنی کتاب میں, تو علماء بیٹھے ہوئے تھے تو حضرت نے پوچھا اس کا ترجمہ کیا ہے, وتوفنا مع الابرار اس کا ترجمہ کیا ہے. مختلف علماء نے مختلف مطلب بیان کرنے شروع کیے, کسی نے کہا عام طور پر یہی معنی بیان کیا جاتا ہے وتوفنا مع الابرار, ہمیں نیکوں کے ساتھ موت دے, یعنی ہماری موت اس حال میں آئے کہ ہمیں نیکوں کا ساتھ نصیب. حضرت نے فرمایا میرے دل میں ایک ترجمہ آتا ہے, آپ حضرات علماء ہیں اساتذہ ہیں, آپ کے سامنے میں عرض کرتا ہوں, آپ اگر اس کو صحیح سمجھیں تو میری تصحیح کر دیں, میری تائید کر دیں, اور اگر غلط سمجھیں تو اس کو صحیح کر دیں. اس مجمع میں حضرت مولانا خیر محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے عالم ہیں, حضرت مولانا خان بھی رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے خلفاء میں سے ہیں, ہمارے خیر المدارس کے بانی ہیں, حضرت بھی موجود تھے, حضرت میاں عبدالحادی صاحب دین پوری رحمۃ اللہ علیہ دین پور شریف کے خانقاہ کے اس وقت صاحب سجادہ تھے, بڑے اولیاء اللہ میں سے تھے, بڑے متقی زاہد آدمی تھے, وہ بھی موجود تھے. پر شاہ عطا اللہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ وتوفنا مع الابرار کا مطلب مجھے اردو میں نہیں آتا, اردو کے سب سے بڑے خطیب تھے, اس کا ترجمہ مجھے پنجابی میں آتا ہے. اس کا ترجمہ ہے تے پوری پا ساڈی نال لے کان دے, ہماری زندگی پوری کی پوری اور ہماری موت پوری کی پوری اور پوری پا ساڈی نال لے کان, نیکاں دے نال پوری پا ساڈی. علماء کو ترجمہ بہت پسند آیا. تو نانیما بتاتی تھی کہ کچھ عرصے بعد حضرت میاں عبدالحادی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے خط لکھا, اور خط کے اندر صرف یہی عبارت لکھی ہوئی کہ پوری پا ساڈی نال لے کر ہے, نیچے اپنا نام لکھا ہوا تھا فقیر عبدالحادی, بس اس کے علاوہ اور کوئی مطلب نہیں. عرض کروں یہ سب سے بڑی نعمت ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقبولین کی اپنے محبوبین کی صحبت نصیب فرمائے, اور میں عرض کروں کہ اس کا کم سے کم درجہ وہ ہے جو ہمیں حاصل ہے. ہم بغیر کسی دنیا کے فائدے کی غرض سے, بغیر کسی مقصد کے, صرف اللہ کے نام پر مسلمانوں کے ساتھ اکٹھے ہو کر بیٹھے, اس اکٹھے ہو کر بیٹھنے میں خیر ہے. انجیل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف منسوب ایک آیت ہے, اور وہ صحیح اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں اسے کیونکہ ہمارے دین نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں سے کہا تھا کہ جب ان کا رفع کا وقت آیا, انہوں نے کہا جی آپ نہیں ہوں گے تو ہم کیا کریں گے, تو حضرت نے فرمایا تھا کہ جب تم دو ہوں گے تو تیسرا میں ہوں گا, جب تم تین ہو گے تو چوتھا میں ہوں گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اسی طرح مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ اپنے آپ کو اپنی رحمت کو نازل فرماتے ہیں. مسلمان ایک دوسرے کے پاس بیٹھتے ہیں, ان کے ایک دوسرے کے پاس بیٹھنے کی وجہ سے ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے غالباً منقول ہے کہ آپ نے غالباً حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ سے کہا اجلس بنا نؤمن ساعتاً, کچھ دیر ہمارے پاس بیٹھو تاکہ ہم مومن ہو جائیں. مسلمانوں کے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کی وجہ سے ایمان پیدا ہوتا. بات ادھر ادھر چلی گئی, سورہ فجر کے بارے میں عرض کر رہا تھا کہ اس کے مضامین اور اس کے موضوعات عجیب اثر انگیز ہیں. اس کے شروع میں ذوالحجہ کی 10 راتوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھا کر ان کی عظمت کو بیان کیا ہے, اور اس قسم کھانے کے اندر غور کرنے کی اور سمجھنے کی بات یہ ہے
کہ یہ راتیں باقی تمام برس کی تمام راتوں کی طرح ہی ہیں، ان راتوں میں اور باقی برس کی تمام راتوں میں کوئی فرق نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے مہربان ہیں کہ انہوں نے ان دس راتوں کے اس مجموعے کو اپنی طرف سے ایسا فضل اور ایسی برکت اور ایسی رحمت عطا کر دی کہ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ ان ایام میں کیا گیا عمل صالح اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی عمل صالح سے زیادہ محبوب نہیں. دنیا میں کوئی بھی نیکی کا کام برابر نہیں ہے اس نیکی کے کام کے جو ان ایام میں کیا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان ایام کو قیمتی بنانے کی توفیق عطا فرمائے. پھر اللہ تعالیٰ ان راتوں کی قسم کھاتے ہیں، کیا مطلب؟ یعنی اللہ تعالیٰ اصل میں اپنے فضل کی قسم کھا رہے ہیں کہ دیکھو عام جیسی ایک جیسی راتوں میں سے چند راتوں کو میں ایسا مخصوص کر سکتا ہوں کہ ان کے اندر کیے گئے چھوٹے چھوٹے عمل کو بھی بڑا بڑا اجر عطا فرماؤں، تو تم کیا سمجھتے ہو تمہارے اعمال کی قدردانی میں نہیں کروں گا؟ کیا ایسا نہیں ہوگا کہ تم اگر میری طرف متوجہ ہوگے تو میری طرف سے التفات نہیں ہوگا؟ کیا ایسا ہوگا کہ تم میری طرف یکسوئی کے ساتھ خشوع اور خضوع کے ساتھ اگر مانگنے والے بنو گے تو میں نہیں دوں گا؟ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان راتوں کی جو قسم کھائی اصل میں اپنی بے پناہ مہربانی کی قسم کھائی کہ دیکھو میری مہربانی میرا فضل وہ معمولی سی راتوں کو ذوالحجہ کی راتیں بنا سکتا ہے، وہ عام سے دنوں کو رمضان کے دن بنا سکتا ہے، تو میرا فضل تم جو کہ اپنے آپ کو کمزور سمجھتے ہو، کمتر سمجھتے ہو، گناہگار سمجھتے ہو اور اپنی طرف سے تمہارے اعمال میں کمی ہے، تم یہ کیوں سمجھتے ہو کہ میرا فضل اور میرا کرم تمہیں بھی اپنے مقبولین کی فہرست میں شامل نہیں کر سکتا؟ دنیا کے اندر ایسا کون سا عمل ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے باہر ہے؟ میں عرض کروں حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری بعثت کا اصل میں مقصود یہی ہے کہ لوگوں کے دل میں یہ بات بیٹھ جائے کہ جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت میں ہے، کوئی شے اللہ کی قدرت سے باہر نہیں. قرآن مجید میں سورہ قصص میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا ذکر کیا ہے، اور وہاں پر سورہ قصص جب شروع ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرعون کی جو بدماشی تھی اور اس کی جو خباثت تھی اور اس کی جو تشدد اور تعصب کی پالیسی تھی اس کا ذکر کرتے ہیں کہ وہ ایسا مطلق العنان اور ایسا بدماش تھا کہ سب بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی قتل کر دیتا تھا اور سب عورتوں کو اپنی مرضی سے بے حیا بناتا تھا اور ان کو استعمال کرتا تھا، اور اس کی بدماشی انہ کان من المفسدین، اس کی وجہ سے پوری کائنات کے نظام میں فساد پیدا ہو رہا، ایسا بڑا مفسد تھا، اور اس کی غضب کا، اس کی ظلم کا اور اس کی اس ساری بدماشی کا سب سے بڑا نشانہ تھے بنی اسرائیل، جو اس زمانے میں پوری کی پوری قوم مصر کے اندر غلاموں کا قبیلہ سمجھا جاتی، پوری کی پوری قوم ملکیت سمجھی جاتی تھی فرعون کی. فرعون اپنے آپ کو ان کا مالک قرار دیتا تھا اور ان پر اپنی مرضی کو جیسے چاہتا تھا نافذ کرتا تھا، یعنی ایک طرف کمزوری کی انتہا تھی اور ایک طرف قوت اور بدماشی اور شدت اور تشدد کی انتہا، دونوں اپنی اپنی انتہاؤں کو پہنچے ہوئے تھے. وہاں پر اللہ تعالیٰ نے عجیب ایک آیت بیان فرمائی ہے، کہتے ہیں نرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض، ہم یہ چاہتے تھے کہ یہ دونوں انتہائیں لوگوں کے سامنے آ جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا ارادہ یہ تھا ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض، کہ ہم احسان کریں ان پر جو زمین کے اندر سب سے کمزور سمجھے جاتے ہیں. استضعفوا، کمزور تھے نہیں، سب سے زیادہ کمزور سمجھے جاتے تھے. ونجعلہم ائمہ، اور ہم ان کو سب کا قائد بنا کر دکھائیں. ونجعلہم الوارثین، اور ان کو ہم اپنی زمین کا مالک اور وارث بنا کر دکھائیں. یعنی لوگوں کے سامنے قدرت الہی تبھی تو واضح ہوگی اگر ایک صلاحیت والا، طاقت والا مالک، جو مالکوں کی اولاد والا وہ مالک بن جائے، ہے وہ بھی اللہ کی قدرت سے، لیکن لوگوں کو لگتا ہے اسباب ہیں، ان اسباب کی وجہ سے یہ بندہ قوت اور طاقت کو پہنچا. لیکن اگر بنی اسرائیل فرعون کے شکنجے سے نکلے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو امامت دنیا و آخرت عطا کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دنیا کا وارث بنا دے، ان کے اندر انبیاء پیدا کرے، ان کے اندر ملوک پیدا کرے، تب اللہ کی قدرت صحیح طور پر ظاہر ہوئی کہ ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا، ان کے بس میں تو کچھ بھی نہیں، یہ تو مقہور تھے، یہ تو مغلوب تھے، سوائے قدرت الہیہ کے اور کوئی سبب نہیں ان کے اوپر آنے کا.
میں عرض کروں ہمارے مسلمان بھائی جو اس وقت یہودیوں کے ظلم و ستم کا شکار ہیں, جب یہ آیت پڑھتا ہوں میرے ذہن میں انہی کی تصویر آتی ہے کہ وہ بھی یہود کے سامنے اسی طرح مقہور و مغلوب ہے جس طرح کبھی بنی اسرائیل کے مسلمین فرعون کے سامنے مقہور تھے. اور ہمیں اپنے رب پر ایسا یقین اور ایمان ہے کہ انشاءاللہ وہ ہمیں بھی دکھائے گا کہ وہ الذین استضعفوا فی الارض, وہ لوگ جو زمین میں کمزور کر دیے گئے ان کو امام بنائے گا. وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ, ان کو احسان کا منبع بنا کر, ان کو احسان کا محبت بنا کر ان کو امام بھی بنائے گا اور زمین کی وراثت بھی عطا فرمائے گا. اصل میں کرنے کی بات یہ ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. تو سورہ فجر میں اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ پانچ قسمیں کھانے کے بعد فرمایا ہل فی ذالک قسم لذی حجر, کیا کوئی عقل والا اتنی بڑی بڑی نشانیوں کو دیکھ کر پھر بھی نہیں سوچتا. میں عرض کروں کہ بہت دفعہ بہت سے دوست آ کر یہ پوچھتے ہیں اور بہت بے بسی ہوتی ہے جواب دیتے ہوئے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں فلسطین کے لیے, ہمارے بس میں کیا ہے, ہمیں بتاؤ ہم کرنا چاہتے ہیں. ایسا ظلم, ایسی تشدد اور بربریت کی داستان نہ کبھی دیکھی تھی نہ کبھی سنی تھی. ہزاروں نہیں دسیوں ہزار لوگ, کتنے بچے اور کتنی عورتیں اور کتنے بوڑھے, جن کو سوائے ایک جرم کے, کوئی جرم نہیں ان کا سوائے ایک جرم کے کہ وہ کہتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ان کو بدترین ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا, ہم کچھ نہیں کر رہے. بہت بے بسی ہوتی ہے اس بات کا جواب دیتے ہوئے کہ کیا کہا جائے, کیا کر سکتے ہیں ہم. تو میں عرض کروں کہ سورہ فجر اور سورہ قصص یہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہم ایک دفعہ بیٹھ کر یہ سوچ لیں کہ میرے اپنے مسلمان بھائیوں کے مدد کرنے میں کون کون سی چیزیں رکاوٹ ہیں. ایک دفعہ بیٹھ کر پانچ منٹ کا مراقبہ یہ کر لیں کہ میں اگر ابھی اسی وقت فلسطین کے لوگوں کی مدد کرنا چاہوں تو کون کون سی چیز رکاوٹ ہے, اور پھر اس کے بعد اپنی زندگی سے ان چیزوں کو نکالنے کی کوشش کر لیں. انشاءاللہ ہمارا شمار ان لوگوں میں ہوگا جو ناصرین ہوں گے, ان لوگوں میں نہیں ہوگا جنہوں نے اپنے بھائیوں کو چھوڑ دیا. اگر وہ سب سے پہلی چیز میرے گناہ ہیں, میں اپنے گناہوں میں, اپنی لایعنی میں, اپنے فضول کاموں میں, اپنی خالی اور بے مقصد قسم کی مشغلوں میں میں اس طرح مگن ہوں کہ میرے پاس وقت ہی نہیں ہے اپنے مسلمان بھائیوں کے بارے میں سوچنے, ان کو ختم کروں. اگر مثال کے طور پر میرے احوال, میرے ارد گرد کی جو سرگرمیاں جو کچھ ہو رہی ہیں وہ لوگوں میں رکاوٹ میرے خیال میں ہیں کہ ان کی وجہ سے لوگ فلسطین کی مدد نہیں کر سکتے, ان کو ختم کرنے کی کوشش کروں. اگر میرے خیال میں یہ بارڈر اور یہ نیشن سٹیٹ اور یہ ادارے اور یہ نئی شناختیں اور یہ نئے ملک یہ رکاوٹ ہیں فلسطین کے راستے میں, تو مجھے اس کی محنت کرنی چاہیے کہ مسلمانوں کا اتحاد پیدا ہو, مسلمانوں کا ایک کلمہ ہو, ایک جھنڈا ہو. میں اگر کچھ بھی نہیں کر رہا یہ سوچ کر کے جی میں کیا کر سکتا ہوں, تو پھر بہت خدشہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں ہمارا شمار ان لوگوں میں نہ کرے جن کے بارے میں حدیث جبریل میں آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو فرمایا کہ فلاں بستی میرے نافرمانوں کی ہے, ان کو برباد کر دو, ان کو تباہ کر دو. انہوں نے عرض کیا کہ یا اللہ ان فیہم عبدک لم یعصک طرفۃ عین, ان بستی کے اندر تو ایک بندہ آپ کا ایسا بھی ہے جس نے آپ کی ایک لمحے کو بھی نافرمانی نہیں کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اس بستی کو اٹھاؤ اور اسی کے اوپر تباہ کر دو. انہ یقد عصیتو, میری نافرمانی ہوئی, اور ولم یتمعر وجہہ فی قط, اس کے چہرے پر میری وجہ سے کبھی بل بھی نہ آیا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر ہے. قرآن شریف میں سورہ انفال میں ارشاد فرماتے ہیں وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, اس آزمائش سے ڈرو کہ جو اللہ کی طرف سے عذاب کی صورت میں آئے گی تو صرف خاص ظالموں تک محدود نہیں رہے گی, پھر سب کے لیے شامل ہو جائیں. ہم یہاں پہ بیٹھ کر کہہ سکتے ہیں اردن والے کیا کر رہے ہیں, سعودیہ والے کیا کر رہے ہیں, وہ ساتھ والے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. عرض کرنے کی مقصد یہ ہے کہ میں کیا کرتا ہوں, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں, اللہ کا فضل, اللہ کی مہربانیاں مجھ سے اس بات کا تقاضا نہیں کرتی کہ میں بیٹھ کر ایک لمحے کے لیے اپنے آپ پر توجہ کر کے یہ مراقبہ کروں کہ میں کیا کر رہا ہوں اور مزید کیا بہتر کر سکتا ہوں. ہل فی ذالک قسم لذی حجر, کیا اس قسم کے اندر کسی عقل والے کے لیے سوچ کر رک کر دیکھنے کا مقام ہے یا نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسی سمجھ اور ایسی فکر نصیب فرمائے جس کی بدولت ہماری زندگی پہلے جیسی نہ رہے.
بلکہ ایسی زندگی بن جائے جیسی اللہ تبارک و تعالیٰ کو محبوب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ زندگی بھی حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقوں کے مطابق اور اپنی محبوب زندگی عطا فرمائے, موت بھی ایسی عطا فرمائے, اور موت کے بعد بھی محمد پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی معیت نصیب فرمائے. وتوفنا مع الابرار واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.